बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, वाजिद बाबा अपने यूट्यूब चैनल वाजिद बाबा एडवोकेट और फेसबुक पेज वाजिद बाबा के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, कानून और आइन की बात करते हैं, रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं, वो खा नेशनल हो इंटरनेशनल हो, कानून की बालादस्ती इंतहाई ज़रूरी है। अदरवाइज फिर मुआशरे में अदम इस्तेहकाम पैदा होता है, इस तरह खित्ते में भी अदम इस्तेहकाम पैदा होता है। और जो सूरत हाल जंग की बनी हुई है वो आपके सामने है। जो इसराइल और अमेरिका ने हमला किया ईरान पे, और ऐसा लग रहा है जैसे लाइफ अनसर्टन होकर रह गई है। इसके हवाले से मैं एक अलग वीलॉग करूंगा, लेकिन इस वक्त मैं बात करना चाह रहा हूँ कब्जा माफिया, कब्जा एक्ट और कब्जा कानून के हवाले से। क्योंकि कब्जा एक्ट जहां मुअत्तल हुआ तो वहां पे पार्लियामेंट में भी शोर गुगा शुरू हो गया। उसके अलावा अवाम ने भी शोर करना शुरू कर दिया और ये कहा गया कि ये शायद अदलिया ने कोई ऐसा एक्ट कर दिया इसको सस्पेंड करके कि जिससे राइट इन्फ्रिंज हो रहे हैं। लेकिन ऐसा नहीं था, ऐसी सूरत हाल नहीं थी। क्योंकि कानून अगर ऐसा बनाया जाए जिसमें इंसाफ की खुशबू ना आती हो, जिसमें पार्शलिटी नजर आती हो, तो फिर ऐसा ही होता है कि तकरीबन 1500 के करीब रिटें जो है ना वो दायर कर दी गई और इंडिविजुअल्स ने दायर की, जिसमें उन्होंने कहा कि हमारे राइट इन्फ्रिंज हुए, हमें जो है अग्रीव किया गया। क्योंकि डीआरसी जो कब्जा कमेटी थी उन्होंने पंजाबी कहते हुंजा फेरने शुरू कर दिया। लेकिन अब जो शोरो होगा, शोरो व वेला हुआ और फिर एक अमेंडेड एक्ट पंजाब हुकूमत की तरफ से जारी हुआ है। उसमें मैं आपको बड़ी एक कानूनी नुक्ता आपसे डिस्कस करना चाहूंगा, आपको एक बात बताना चाहूंगा कि इसमें कितना बड़ा लेवरेज दिया गया है कब्जा माफिया को। कब्जा माफिया को अगर सजा होती है तो उसमें किस तरह उनके लिए बच निकलने का रास्ता क्रिएट किया गया। बात यह है कि ये चीजें इस तरफ अगर आप तवज्जो दें तो आपको पता चलेगा कि ये सूरत हाल क्या है, ये मामला क्या है। ये कि सजा का जो एक निज़ाम बनाया गया है वो इस तरह का है कि उनकी जमानतें भी आसानी से हो जाएंगी और उन्हें बच निकलने का रास्ता भी आसानी से मिल जाएगा। इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, आप बराए मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को ऑन करें, कमेंट दें, लाइक करें, फीडबैक दें, इसको शेयर करें। उसके अलावा फेसबुक पेज वाजिद बाबा उसे भी फॉलो करें। नाज़रीन, आप जहां कहीं भी रहें खुश खुरम रहें। इस वक्त जो सूरत हाल बनी हुई है वो बड़ी गैर महफूज है। अल्लाह आपको अपनी हिफाजत में रखे। नाज़रीन, अब मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि जो इसके सेक्शन 4 में जो ऑलरेडी था, कि सेक्शन 4 में के इलीगल पोजेशन के हवाले से कितनी सजा होगी और किस तरह सजा होगी, कितनी सजा होनी थी। सजा जो थी वो इसमें कहा यह गया था कि 5 साल कम से कम और ज्यादा से ज्यादा 10 साल सजा होनी है। अब 5 से 10 साल के दरमियान में आपको कैद की सजा होनी थी, लेकिन अब विद पनिशेबल विद इम्प्रिजनमेंट फॉर अ टर्म विच में एक्सटेंड टू 10 ईयर्स। बात समझिएगा, बट नॉट लेस देन 5 ईयर, शैल नॉट बी लेस देन 5 ईयर। 5 साल से कम नहीं होगी सजा। कि अगर स्टैब्लिश हो गया तो 5 साल ਤੁਹਾਨੂੰ सजा होनी सी, ਤੁਸੀਂ 5 साल कब्जा माफिया ने जेल के अंदर रहना सी। लेकिन अब किया क्या, अमेंडेड एक्ट में क्या किया गया, अमेंडेड एक्ट में यह कर दिया गया है कि जहां 5 से 10 साल के दरमियान सजा होनी थी उसके साथ एड ऑन कर दिया गया है या 10 मिलियन 1 करोड़ तक फाइन होगा, या और का लफ्ज इस्तेमाल किया गया है। जो कानूनदान है, जो कानूनी लैंग्वेज समझते हैं और जो कानून की प्रैक्टिस करते हैं, उनके लिए तो ये बहुत इजी है ग्रैस्प करना, इसको ग्रैब करना कि और एंड में क्या फर्क है। अगर यहां पे एंड का लफ्ज लिखा जाता तो इसकी संगीनी बढ़ जाती कि एंड 10 मिलियन फाइन होगा।
لیکن وہاں پہ اور کا لفظ استعمال کر دیا گیا، او آر، انگلش والا اور، اردو والا اور نہیں، یہاں کلیئر کر دوں کہ اور 10 ملین تک جرمانہ۔ اس کا مطلب ہے کہ جو پہلی سزا تھی 5 سے 10 سال والی سزا قید کی، یا وہ ہوگی یا 10 ملین 1 کروڑ تک جرمانہ ہوگا۔ 1 ملین تک، وہ 5 ملین بھی ہو سکتا ہے، 2 ملین بھی ہو سکتا ہے، یعنی کہ قبضہ مافیا نو پاویں عدالتاں تو 1 ملین 10 لاکھ فائن پا کے دے انہوں نے فرق کر دے، ان کی چھوٹ ہو جائے۔ کیسی عجیب سی موضحکہ خیز سی بات ہے۔ یہ میں آپ کو قانونی نکتہ بتا رہا ہوں، ابھی شاید آپ کو یہ بات سمجھ نہ آئے اس طرح سے کہ کتنی بڑی فیور دی گئی ہے قبضہ مافیا کو اب امینڈڈ ایکٹ میں۔ اگر یہاں اینڈ کا لفظ ہوتا تو پھر ہم سمجھتے کہ سزا بھاری کر دی گئی ہے، لیکن اس وقت یہ سزا ہلکی کر دی گئی ہے۔ ایک تو جب سزا ہوگی، لیکن سزا ہونے سے پہلے بطور وکیل میں کھڑا ہو کے آرگیو کروں گا کہ جو لیسر پنشمنٹ کہتے ہیں کہ کم سے کم سزا، جب ضمانت کی بات آتی ہے، جب بیل کی بات کی جاتی ہے کہ ضمانت دی جائے ٹرائل مکمل ہونے تک، چیزیں مکمل ہونے تک، اگر اسٹیبلش ہو گیا ہے تو ہائی کورٹ میں جب جائے گا کیس تو وہاں پہ ایک لیوریج ہوگا اس لفظ کی وجہ سے اور کی وجہ سے، کیونکہ کئی قانون ہیں اور جن میں سزائیں ایسے ہی لکھی ہوئی تھیں اور جن کی وجہ سے ایزیلی ضمانت ہو جاتی تھی، انہیں سخت کرنے کے لیے، سنگین کرنے کے لیے امینڈمنٹ لائی گئی اور کی جگہ اینڈ کا لفظ استعمال کیا گیا۔ تو جب اینڈ کا لفظ آتا ہے تو پھر دونوں چیزیں ہوں گی، جرمانہ بھی ہونا ہے تے قید بھی ہونی ہے۔ یہاں پہ اب آپ کو یہ چھوٹ، اب آپ کو شاید یہ بات تھوڑی سی سمجھ آ رہی ہو کہ انہیں یا یہ سزا ہوگی قید کی یا جرمانے کی، دونوں نہیں ہو سکتی۔ ہاں دونوں بھی ہو سکتی ہیں، اور بوتھ، دونوں بھی ہو سکتی ہیں۔ اس قانون میں یہ بھی لکھا ہے کہ دونوں بھی ہو سکتی ہیں اور بوتھ بھی، لیکن اب بوتھ تو لکھا ہے، لیکن اب ایک لیوریج مل گیا، ایک یارڈ سٹک آپ کو مل گئی ہے عدالتوں کو کہ وہ چاہیں تو وہ صرف جرمانہ کر کے اور انہیں آزاد کر دیں۔ اور جب لیسر پنشمنٹ کی بات آتی ہے تو عدالتوں کو ضمانتیں دینا، بیلز دینا ایزی ہو جاتا ہے، ہمیں آرگیو کرنا ایزی ہوتا ہے کہ لیسر پنشمنٹ جو ہے وہ جرمانے تک ہے۔ تو اگر کوئی بندہ بیہائنڈ دی بار ہے، کوئی جیل کے پیچھے ہے یا جیل کے اندر ہے، تو اس کو رکھنا، اگر کل کو اس کو یہ سزا ہی نہیں ہوتی قید کی اور صرف جرمانے کی سزا دیتی عدالت، تو اس کو قید میں رکھنا زیادتی ہے، بہت بڑی زیادتی ہے۔ تو اس طرح اب آپ کو یہ بات سمجھ آ رہی ہوگی کہ پہلے جو تھا امینڈمنٹ سے پہلے وہ سخت تھا قانون، اب یہ قانون کو انہوں نے تھوڑا سا سزا کے حوالے سے لچک دے دی ہے۔ یہ بڑا ٹیکنیکل قانونی لیگل پوائنٹ ہے جو کہ بہت اہم ہے۔ قبضہ مافیا کو تھوڑا سا ریلیف دے دیا، چھوٹ دے دی ہے، اور اس حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ ایک امینڈمنٹ آنی چاہیے جہاں پہ اور کا ورڈ انسرٹ کیا گیا، اس کی جگہ اینڈ آنا چاہیے، تاکہ اس ایکٹ کی سنگینی ویسے ہی رہے۔ اور جو میں بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ جو شور شرابہ کیا ہوا تھا پارلیمنٹ میں نون لیگ نے اور عوام نے، عوام کو تو میں نے سمجھا دیا کہ قبضہ مافیا کو جو ہے نا بچانے کا کیا طریقہ کار اختیار کیا گیا۔ یہ جو حکومتی حلقے ہیں اور قانون بنانے والا لیجسلیچر ہے، اس پوائنٹ کو اس نے کنسیڈر نہیں کیا، اور انتہائی نرمی میں سمجھوں گا کہ جو قانون یہاں تھا یہ صرف ایک لفظ کی وجہ سے اور کی وجہ سے قانون میں بہت بڑا ریلیف قبضہ مافیا کو، قبضہ گروپوں کو دے دیا گیا۔ امید کرتا ہوں ناظرین آپ کو یہ بات سمجھ آ رہی ہوگی، کیونکہ جب آپ کی زمین پہ قبضہ ہوتا ہے تو انسان سب سے پہلے کہتا ہے کہ میں نے انصاف دواؤ، انصاف ہونا چاہیے۔ تو یہ کوئی انصاف نہیں ہے کہ آپ کسی بھی قبضہ مافیا کو یا قبضہ گروپ کو 1 کروڑ تک جرمانہ ڈالیں اور پھر اس کو آپ چھوڑ دیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اور کوئی بھی کوئری، کوئی بھی کوشچن آپ کا ہو، آپ میرے واٹس ایپ نمبر پہ بھی مجھے بھیج سکتے ہیں اور کمنٹ بھی کر سکتے ہیں۔ اللہ نے کے بعد